بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی ڈیئر ویورز, آپ سب کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں کہ آپ ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے اور اپنے گھروں میں محفوظ ہوں گے اور زیادہ سے زیادہ استغفار توبہ کر رہے ہوں گے, کیونکہ آج کل پوری دنیا, ہمارا پاکستان اتنے مشکل حالات سے گزر رہا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ استغفار کریں تاکہ ہمارا رب, ہمارے اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائیں. تو اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین. تو گائز, ہم آج کی ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں, لیکن سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. جنہوں نے سبسکرائب کیا ان کا بہت بہت شکریہ, جنہوں نے نہیں کیا, آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں چینل پہ, تو آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور سبسکرائب بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر دیں. اس سے کیا ہوگا, ویڈیو کی جو نیو نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائیں گی. تو لیٹس سٹارٹ مائی ویڈیو. اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے سمپل کرتا کرتی ڈیزائن جو کہ سمر کے ہیں, ان کے آئیڈیاز کی کلیکشن لے کر آئی ہوں. انشاءاللہ آپ کو یہ آج کی کلیکشن بھی لازمی پسند آئے گی. ان میں سمپل کرتی ڈیزائن جو ہے, کچھ اوپن ہیں, کچھ کلوز ہیں, کچھ جینس کے ساتھ پہن سکتی ہیں, کچھ ٹائٹس کے ساتھ, کچھ پلازو کے ساتھ. آپ انہیں دیکھیں اور انجوائے کریں اور اپنے ڈریسز پر اسٹچ کروائیں, اسے پہنیں. تو ان میں سے کچھ جو ڈریسز کی ڈیزائننگ ہے وہ آپ, اگر آپ کو فل نہیں پسند, آپ کو سلیوز میں پسند آ رہی ہے, کچھ نیک میں پسند آ رہی ہے, کچھ باٹم میں اچھی لگتی ہے, تو آپ ڈفرینٹ ٹائپ کی اپنے مطابق اکارڈنگ کروا سکتی ہیں. اٹس اپ ٹو یو. تو آپ دیکھ سکتی ہیں, ویسے تو یہ فل بھی ڈیزائننگ اچھی لگتی ہے. اگر آپ کو ان میں سے کچھ سلیکٹیو پسند ہے, مطلب کچھ سلیوز کا پسند آ رہا ہے, کچھ نیک کا, کچھ باٹم کا, تو آپ اپنی مرضی کے مطابق بھی بنوا سکتی ہیں. تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں. میری ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اور ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے. جیسے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, جینس کے ساتھ پہنیں گی تو بہت زبردست لگے گا. ریڈ کلر کا یہ بھی بہت زبردست ہے. اس کا ٹراؤزر کا ڈیزائن بھی دیکھے ہیں, اس کے ساتھ ہے. اس کا بھی ٹراؤزر کا ڈیزائن کتنا اچھا, اسٹریٹ ٹراؤزر ہے, یہ بھی اسٹریٹ ٹراؤزر ہے. جینس کے ساتھ بھی پہنیں گی اچھا لگے گا. تو یہ سب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ اسے دیکھیں اور انجوائے کریں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا, سبسکرائب کر دیجیے گا میرا چینل اور لائک کمنٹ لازمی کیجیے گا. نیکسٹ بھی بتائیں کمنٹ میں, میں آپ کے لیے کس ٹائپ کی, کس طرح کی ویڈیو لے کر آؤں. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.